اسلام علیکم ویورس, آج میں آپ کے لیے یو اے ای کی مشہور عربک سویٹ لقیمات کی ریسیپی لائی ہوں. مڈل ایسٹ کنٹریز میں یہ بہت شوق سے کھایا جاتے ہیں. اس کو عرب کلچر میں رمضان میں افطار میں ہر روز استعمال کیا جاتا ہے. اس کو عید پر بھی بنا سکتے ہیں. تو چلیں شروع کرتے ہیں. لقیمات بنانے کے لیے میدا 2 کپ, نمک 1 ٹی اسپون, ییسٹ 3 ٹی اسپون, کارن فلور 2 ٹیبل اسپون. شیرے کے لیے شکر 250 گرام, تل ڈیکوریشن کے لیے میں نے رکھ لیے ہیں, لیمو 1, روز واٹر 2 چمچے. ایک پیالے میں میدا ڈال دیں, کارن فلور ڈال دیں, نمک ڈال دیں, ییسٹ ڈال دیں. اب میں انگریڈینٹس کو نیم گرم پانی کے ساتھ مکس کروں گی. پانی تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالنا ہے تاکہ لمس نہیں بنے. اب اس کی کنسسٹنسی ایسی ہی ہونی چاہیے. اس کو اب ہم 30 منٹس کے لیے ریسٹ دے دیتے ہیں تاکہ ییسٹ جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے اور یہ فارم ہو جائے. جب تک بیٹر تیار ہوتا ہے ہم لقیمات کا شیرہ تیار کر لیتے ہیں. چولہے پر پیالے میں شکر ڈال دیں اور پانی ڈال دیں, ساتھ ہی لیمو کا رس ڈال دیں. خوب پکائیں اس کو اور گلاب کا عرق ڈال دیں. گاڑھا ہونے پر اتار لیں اور ٹھنڈا کر لیں. اب یہ دیکھیں ریڈی ہو گیا ہے, کتنا فارمی ہوا ہوا ہے. اب اس کی ہم ایئر نکال دیتے ہیں, تھوڑا سا چلا لیتے ہیں اس کو. کڑھائی میں جب آئل اچھی طرح گرم ہو جائے تو میں ڈالنا شروع کر دیتی ہوں. میں اپنے ہاتھ سے ہی بنا رہی ہوں. آپ چاہیں تو اس کو پائپنگ بیگ میں بھی ڈال کر بنا سکتے ہیں. اب جیسے ہی ڈالتے ہیں فوراً اوپر آ جاتے ہیں اور گول بھی ہو گئے ہیں. جو تھوڑی نوکیں نکلی ہیں اس کا مسئلہ نہیں ہے, بعد میں توڑ دیں گے. گولڈن براؤن ہونے پر اتار لیں. بہت زیادہ کرنچی بنے ہیں. اگر کسی کو میٹھا زیادہ پسند ہے تو اس کو ڈائریکٹ شیرے میں ڈال دیں
और एक मिनट के बाद निकाल लें। अगर ज़्यादा देर शीरे में डाले रखेंगे तो ये सॉफ़्ट हो जाएंगे। दूसरा तरीका ये है कि इसको प्लेटर में निकाल लें और शीरा ऊपर से पोर कर दें। प्लेटर में मैंने एक तरफ शीरे में डिप करने वाले लुकीमात रखे हैं और दूसरे गरम गरम डाल रही हूँ और ऊपर से शीरा डाल देती हूँ। तिल से डेकोरेट कर लेते हैं। बहुत ही परफेक्ट तैयार हुए थे, इतने कुरकुरे और मज़ेदार बने। ईद पर तैयार करें या किसी पार्टी में भी तैयार किए जा सकते हैं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।